سر چاہو عشق مولا میں گوہر رول دیے جاتے ہیں اور وہاں بھی تحفے مجھے انمول دیے جاتے ہیں. اتنا بڑا مجمع ہے, اتنی چھوٹی داد کی لوڑ ہی نہیں, دادی ہو تو فل داد چاہیے گی. انتہائی توجہ چاہنا. میں کہ عشق مولا میں گوہر رول دیے جاتے ہیں, وہاں بھی تحفے مجھے انمول دیے جاتے ہیں. ہاتھ ماتم کے لیے قبر میں آزاد رہیں, اس لیے بند کفن کھول دیے جاتے ہیں. اچھا عشق مولا میں گوہر رول دیے جاتے ہیں, وہاں بھی تحفے مجھے انمول دیے جاتے ہیں. ہاتھ ماتم کے لیے قبر میں آزاد رہے, اس لیے بند کفن کھول دیے. اللہ دونوں وسطہ رکھے. چلو چار سترہ اور پڑھ دیں. سامنے آ گئی ہیں سرکار وفادیاں. شکست آپ کا احساس لکھ دیا جائے. میاں صاحب ایک ایک نگاہ میرے پاس. شکست آپ کا, پانی کی شکست, شکست آپ کا احساس لکھ دیا جائے. ہر ایک ورق پہ فقط پیاس لکھ دیا جائے. شکست آپ کا احساس لکھ دیا جائے, ہر ایک ورق پہ فقط پیاس لکھ دیا جائے. سر غرور اٹھانے لگی ہے پھر موجے, چلو فرات پہ عباس لکھ دیا جائے. آؤ عزت دار لوگ, عزت دار لوگوں میں قصیدہ پڑھنے لگا مولا دی عظمت کا. ترے شعبان المعظم چار ہجری, بہت توجہ. ترے شعبان چار ہجری, بہت توجہ. مدینہ منورہ ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام دی رشک جنت حویلی, آغوش فطرت وچ امامت دا معصوم قرآن نازل ہویا. بس ڈائریکٹ قصیدہ پڑھنے لگا, چھوڑ دیتی ہے ساری گل. جس نے اپنی عظمت سے فرش کو عرش بنایا ہے, جس نے اپنی عظمت سے فرش کو عرش بنایا ہے, جس نے اپنی عظمت سے فرش کو عرش بنایا ہے, جس نے اپنی عظمت سے فرش کو عرش بنایا ہے, جس کے خون کی خوشبو نے قدرت کو مہکایا ہے, جس کے خون کی خوشبو نے قدرت کو مہکایا ہے, جو انسان کی صورت میں شہن علی میں آیا ہے, نور کے لبادے کو حسین کہتے ہیں. کے لبادے کو سارے بولو مرکافیا. دیکھو لبادے توضیح نہیں کرتا, تشریح نہیں, نصر وصر نہیں, نصر پڑھ لگا حسین کون ہے. کبھی میرے والے ویکو نا, سارے نماز آسے پاسے ویکھی نماز چس جاندی ہے. جانے نا خدا نے کرب و بلا میں لگا لیا ڈیرا, وہ چاہتا ہے زمانہ مجھے حسین کہے. انتہا
انتہائی توجہ دینا، لطف لینا میری بات دار. اس نور کے لبادے کو حسین کہتے ہیں. کون حسین؟ توجہ چاہنا. مرضی پہ جو مرضی چلائے یا فطرت کے بھاگ جگائے. توجہ چاہنا، لبادے کو حسین کہتے ہیں قبلہ. توجہ چاہنا، مرضی حسین کہتے ہیں. سلامت رہو. بیٹھیں گے یہ تھی بیٹھیں گے. لو جی ہوں مصرا پڑھنے لگا. ہاں جی انتہائی توجہ جانا، اللہ کے ارادے کو. میں علی نو ولی اللہ کی قسم ہے ہوں میں مصرا پڑھنے لگا، دکھ لگے گا جیڑا بندہ غور نہ کرے. بولن تیری مرضی دے. انتہائی توجہ اجاز جنوی چیلنج کرے. توجہ چاہنا کون حسین؟ اختیار حسین دے کیا ہے؟ توجہ چاہنا، جس کے خدا بھی بھائی جن کے خدا بھی ناز اٹھائے لوح پہ لکھے کو بدلائے اللہ اور محمد جیسے دیکھو جس کے ہے ہم سائے پر دیتے ہیں فرشتوں کو معافی دلواتے ہیں پر دیتے ہیں فرشتوں کو معافی دلواتے ہیں جس کے کچن کی سوغاتیں عرشی فرشی کھاتے ہیں جس کے کچن کی سوغاتیں عرشی فرشی کھاتے ہیں بنتے ہیں رہبر نبی کپڑے عرش سے آتے ہیں ایسے شاہزادے حسین شہنشاہ حسین لا الہ حسین حضرت حسین مصطفیٰ حسین مرتضیٰ حسین نے کہا نعرہ حیدری Thank you.
آواز نہیں جا رہی ہے. نہیں وہ صحیح صحیح آخر میں سنا چلو ٹھیک ہے آواز ہونا آ رہی ہے نہیں آ رہی میں سپیکر ٹھیک کرنے کی جانچ نہیں یار مہربانی کر آخیا تو ہے سپیکر ٹھیک کر دیو پیچھے آواز نہیں جا رہی دوست ایک نعت واسطے میں نے حکم کیا ایک نعت پڑھا کیونکہ عالم اسلام چلو میں ایک مصرع پڑھ دینا دو سطر پڑھ دینا غور کرو عطا دیکھی تو فقط رب کی دیکھی جڑا بندہ ہن بھی نہ بولیا میاں صاحب اچھا سنو عطا دیکھی عطا دیکھی تو فقط رب کی دیکھی امام حسین دے جشن کی قسم ہے جڑا بندہ اس نے نہ بول سکیا انہوں پھر یہ سنانا چاہیے کھچیاں لاگا کڈیاں ڈانگا یہی سن کے بندے خوش ہوں نے لیکن میں تو سیف دینا چاہتا ہوں عطا دیکھی تو فقط رب کی دیکھی ورنہ کون دیتا ہے کسی کو محبوب اپنا آہا آہا رسول اعظم تعارف کر عطا دیکھی تو فقط رب کی دیکھی بھائی جان بسم اللہ بھائی جان عطا دیکھی تو فقط رب کی دیکھی ورنہ کون دیتا ہے کسی کو محبوب اپنا اچھا رسول اعظم وجہ تخلیق کائنات اپنے مقدس ترین آنگن کا تعارف کرا رہے ہیں اگست پاک اس طرح کیتی ہے آپ دس رہے جو میرا گھر کیا ہے یہ آنگن کس عظمت کا مالک ہے محمد گل کے یاد ہے میرا آنگن وہی کا مرکز ہے میرا ماحول کبریائی ہے باپ ہوں میں بطول عذرا کا میرا من سب جو مصطفی ہے مجمع کہ جے میں بہت بڑا عرش قامت فرد ثانی پڑا تو پھر داتے دی وڈی ہونی چاہیے نا انتہائی توجہ چاہنا محمد مصطفیٰ زبان خیرت نال بول کے زبان عصمت و طہارت نال بول کے زبان نبوت و رسالت نال بول کے بلکہ خندہ نیم لب نال بول کے آواز دے کے گھر کریا دل میرا آنگن وہی کا مرکز ہے میرا ماحول کبریائی ہے باپ ہوں میں بطول عذرا کا میرا من سب جو صفائی ہے نواس حسن حسین میرے جن کے ہونے سے یہ خدائی ہے جس کو بندے خدا سمجھتے ہیں وہ علی میرا چھوٹا بھائی ہے.
سواد آیا نا تھوڑے بولن دا. اللہ تعالی اس طرح کے پھر پڑھ دا. میرا آنگن وہی کمر گل ہے, میرا ماحول کی دریائی ہے, باپ ہوں میں بطول عذرا کا, میرا من سب جو مصطفائی ہے نواز حسن حسین میرے, جن کے ہونے سے یہ خدائی ہے, جس کو بندے خدا سمجھتے ہیں وہ علی میرا چھوٹا بھائی ہے. خاک پہ نور کی صورت کو علی کہتے ہیں, خاک پہ نور کی صورت کو علی کہتے ہیں, بے بدن ذات کی صورت کو علی کہتے ہیں. ارے ہم سے معراج کے پردے کی کہانی تو سنو, ہم تو اللہ کی ضرورت کو علی کہتے ہیں. رب کائنات کے رازوں کو علی کہتے ہیں, رب کائنات کے رازوں کو علی کہتے ہیں, دین اسلام کے نازوں کو علی کہتے ہیں. تم تو کہتے ہو علی جزء عبادات نہیں, ارے ہم تو نبیوں کی نمازوں کو علی کہتے ہیں. مارکہ گزارش ہے کہ روبائیاں والے نو بھی جنڈوی صاحب نو بھی میں عرض کرسا سانو حسین سنا. یہ روبائیاں اسی 13 رجب نو سنیاں. نبی کا لخت جگر نور عین پیدا کر. میری گفتگو پچھلے نال ہے. نبی کا لخت جگر نور عین پیدا کر, زہرا کا لال علی کے دل کا چین پیدا کر. تیرے یزید سے لاکھوں یزید ہیں موجود, میرے حسین سا کوئی حسین. تین شعبان میں اے نعرہ آج نہ لا سکسے دے قدم لئی تھے حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت. سلامت رہو. اچھا گل سنو, جس دے بھی فضائل پڑے جان احسان علی دے, جس اسلام نو حسین دے تھے. تو جانا اچھا گھر سنو, قتل شفیر میں جو لوگ رہے ہیں شامل, ان کے کردار شرافت سے جدا لگتے ہیں, ان کے کردار شرافت سے جدا لگتے ہیں. وہ ان پہ لعنت کروں تو آپ طرح پوچھتے ہیں, آپ بتلائیں کہ وہ آپ کے کیا لگتے ہیں. ہمیں نہ چھیڑو کہ پھر ہماری صبح پہ ہمیں فنا بنے گی, ہماری مستی کی والہانہ ادا تمہاری قضا بنے گی. حسین نہ کہتی نہ کہ منبر پہ کہہ گئے تھے یزیدیوں سے, جہاں جہاں تم ستم کرو گے وہاں وہاں کر بلا بنے گا. سلامت رہو. جس کو بندے خدا سمجھتے ہیں وہ علی میرا چھوٹا بھائی ہے. سن کے اعلان ولایت سر میدان غدیر, سن کے اعلان ولایت
سر میدان غدیر لوگ کچھ ایسے چلے اب بھی دھواں باقی ہے. سلامت رہو ہے نواز حسن حسین میرے جن کے ہونے سے یہ خدائی ہے جس کو بندے خدا سمجھتے ہیں وہ علی میرا چھوٹا بھائی ہے. سلامت رہو. چلو میں ایک مشرا پڑھتا ہوں. اچھا ولایت نو برابر تے رسالت نے کھڑا کیتا. آج لفظ سنو, رسالت نے ولایت نو برابر تے نال کھڑا کیتا. رسالت ولایت دے پاسے تر پئی. نبوت نے اپنے نبوی لبا نال, مصطفیٰ نے مصطفی لبا نال, علی دے اللہ والے لب جملے. جب اللہ ہے نا کہ میں کیا غلط آ کے حیران ہو گئے. حیرت سے جو تم میری طرف دیکھ رہے ہو لگتا ہے کبھی تم نے سمندر نہیں دیکھا. میں توجہ جانا, رسالت ولایت کا تعارف کرا رہا. یہ محمد گل کے لیا دل یہ میرے ساتھ ساتھ رہتا ہے. توجہ دینا گل کے لیا دل یہ میرے ساتھ ساتھ رہتا ہے اس کی توصیف مرتضائی ہے. یہ میرے ساتھ ساتھ رہتا ہے اس کی توصیف مرتضائی ہے. یہ جلالی ہے میں جمالی ہوں یہ میرے دل کی دل ربائی ہے. یہ میرے قصیدوں کی شہنشاہی ہے میری خاطر مدا سرائی ہے. اس کے حصے میں آئی ناد علی میرے حصے میں نعت آئی ہے. میرے ہاتھ بلند کر حسین حسین اور حیدر علی سچا حلالیو. اے جا جھلوی دا چیلنج ہے. مصرا جناب دے ذوق ولایت دی نظر کرنا چاہنا. مکے چ مدت کافیہ ویکھو, مرتضائی ہے, کبریائی ہے, مصطفائی ہے, وہ علی میرا چھوٹا بھائی ہے. عجیب جہ کافیہ پڑھنے لگا. توجہ کرنا, مدت گزر گئی, مکے چ بارش نہ ہوئی. کو اللہ کی رحمت آ دین, کل رحمت ہجرت کر کے مدینے چلی گئی. مشاورتی کوسل اکٹھی ہوئی. مشاورت نال ایک بندے نو آکھیا توں جا دعا منگوا مدینے جا کے نبی کولو. اس آکھیا توانوں مدینے دا رستہ نہیں آندا. اس آکھیا آندا ہے. انہاں آکھیا آندا ہے لیکن توں جا, تیرا رشتہ بہت بڑے. تیری بیٹی حضرت ام حبیبہ زوجہ رسول. یہ بندہ تریا مدینے آیا, قبلہ سہن عصمت وچ آئے, بلکہ انہاں آکھا او سہن وچ آئے جس سہن وچ قرآن دیاں آیات دی رنجم ہوندی ہے. پاک نبی دا بستر خالی ویکھیا. چاچا علی ولی اللہ پڑھنا دیو. شیعہ سنی بھائیو, اے بندہ نبی دے بستر تے بیٹھا سکی تھی ام المومنین پاک بی بی حضرت ام حبیبہ سلام اللہ علیہا ویکھیا. بی بی حجرہ مبارک تو تیزی دے نال توڑن سکے پیو دے پاسے ویکھ کے گل کے لیا کی آپ بابا یہاں سے اٹھ جائے. بولو بولو سارے بولو. Oh, yeah.
چھوٹا بھائی ہے. توجہ چاہنا بخت نکھارنے واسطے غور کرو, انتہائی توجہ چاہنا. بی بی گل کے لیا کھی آپ بابا یہاں سے اٹھ جائے, آنے والے حج کا بستر ہے. آپ بابا یہاں سے اٹھ جائے, آنے والے حج کا بستر ہے. اور محسوس بھی ذرا نہ کرے, یہی اچھا ہے یہی بہتر ہے, یہی اچھا ہے یہی بہتر ہے. آپ میں اور نور سرور میں فرق ہے اور انتہائی ہے. آپ ایک کافرہ کے بیٹے ہیں, یہ محمد کی چار بھائی. چلو یہ قصیدہ اس واسطے پڑھنے لگا, توجہ چاہنا. آپ بابا یہاں سے اٹھ جائے, آنے والے دل کا بستر ہے. اور محسوس بھی ذرا نہ کرے, یہی اچھا ہے یہی بہتر ہے, یہی اچھا ہے یہی بہتر ہے. آپ میں اور نور سرور میں فرق ہے اور انتہائی ہے. آپ ایک کافرہ کے بیٹے ہیں, یہ محمد کی چار بھائی ہے. السلام. میرا قصیدہ اثر حاضر چ بڑا مشہور ہوئے, وہ عزیزان نے سنے کہ انہیں حکم کیتا پڑھو عبادت پڑھا جا. مینو پتا تسی میرے نالوں زیادہ دیر سکول گئے, حقیقت اچھا لفظ مرحب اس پہ میں نے قبلہ علامہ صاحب تشریف فرمائیں عزیزان بیٹھے. میری تحقیق کے مطابق عربی زبان کا لفظ نہیں عبرانی زبان کا لفظ مرحب, اور اس پہ میں نہیں بن دیں چھپی ہوئی چیز. مرحب چھپی ہوئی چیز, تو پھر میں آکھا نا کہ جیڑا چھپے ہوئے دشمن نو اللہ اور رسول دے چھپے ہوئے دشمن نو باہر کڈ کے میدان چ ٹوٹے کر دے وے اس بہادر نو علی یاد. بسم اللہ. بے بسی جنگ کی خیبر کے وغیروں سے نہ پوچھ, جان دیتے بھی نہیں جان سے بیزار بھی ہیں. جناب سلمان سلیمان نہیں سلے وہ نبی ہے سلمان, عربی زبان سلیمان دے معنی ہیں چھوٹا, سلمان بڑا. رسول اعظم نے نام رکھے, پہلا نام ہے روزبا. ہاں لوگا پوچھے یا رسول اللہ یہ نام کیوں رکھے, اس نام دے معنی ہیں بڑا. فرمایا بڑیاں دے نوکر بھی بڑے ہو گئے. چلو کرتے ہیں جو لوگ مساوات کا دعویٰ, ان کے لیے ایک ترس ہے سلمان کا کردار. توجہ, اے سہمی ہوئی فوج افواج کھڑا ہو کے لو جی توجہ. سلمان گل کے یاد میں سلمان فرمایا علی مولا جب آئیں گے مار ہی ڈالیں گے. جانو سننا چاہتے ہو تو جا کے سنو. دمشق کلندر, دمشق کلندر, پھولوں کی مہک میں
کیا بات ہے، اللہ تعالی جی کرے مال ہی ڈالیں گے، لو جی مدد ہے، تر بھرا مرحب انتر یالی یالی صدا دیو مرحب انتر تسم بولو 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 ہاتھ بولن کرو علیہ الصلوۃ والسلام تمہاری زندگی ہوئے صدا دیو علی تمہارے نصیبوں میں لو جی مصرا پڑھ لگا تر بھیڑا مرحب انتر حارث تین لانا جس نے کی بھی لانا ٹھیک ہے یہاں تین بھیڑا تے لانا مائک کے کھڑا ہو کے جا جنوی چیلنج کر کے مصرا پڑھ دے توجہ چاہنا حارث آخر لگا بھائی جان میں ہونے جانا کام مکا کے واپس آنا پھر کھجور کھانے توجہ جانا میدان چاہے اللہ دے شیر نے اللہ دیا کھنال ویکھیا این اللہ این اللہ اللہ دیا اکھا دے نال ویکھیا اللہ دے شیر انگڑائی لئی توجہ جانا اللہ دا شیر نبی دا سلام کر کے شیر شکار دے پاسے ٹریا توجہ جانا علی تورن سلمان ویکھیا سلمان آواز دے کے گل کریا دے ایسا جلال ہے بچنا محال ہے پھرتی ہے موت ڈرتی جاگو اللہ اکبر بسم اللہ کہہ رہا گل کریا دے ایسا جلال ہے بچنا محال ہے پھرتی ہے موت ڈرتی مصرا پڑھ لگا کائنات کھڑی ہو کے دار دے دار تھوڑی مصرا زیادہ ہوں لکھنا مار ہی ڈالیں گے مصرا زیادہ وزنی ہے وہ یاد ہے کوڑا جنازہ وہ جنازہ چاہ چاہ گئے یاد ہی جنازہ پڑھا دے ہو اللہ دے شیر لکھے معلم ازلی نے لکھے توجہ چاہنا سلمان جی کلے ایمان پوچھ یہ پیو کہڑے اگر تیرے دشمن دا پیو ہوندے دشمن دا پیو ہوندے تو جو تے لاو ہن لطف لو میری بات دا پوچھ میں جنازہ پڑھاوا ہاتھ جوڑ کے دے کل ایمان ایک دفعہ اجازت دے میں تھوڑے تعارف تک کرا میں دسا تا صحیح چونکہ تو حاجی دے پر حق ہے میں دسا تو علی کون علی فرمایا ٹھیک ہے انہیں لوگوں دے پاسے ویکھ کے سلمان مولا تو اشارہ کر کے گل کے یاد مالک مکان ہے وجہ زمان ہے مولا کی ذات سمجھو ہے مولا کی ذات سمجھو
ماں باپ نو بھی اللہ چھوٹے رب آکھے رب پالن والا انتہائی توجہ چاہنا گل چھڑی کتنے بولو ہوں دسا مکی کتنے فضائل پڑھنا چاہنا مکی کر